أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يتدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى أداب النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال يقول تعالى منكرا على المشركين في عدم تفهمهم للقرآن العظيم وتدبرهم له وإعراضهم عنه مع أنهم قد خصوا بهذا الكتاب الذي لم ينزل الله على رسول أكمل منه ولا أشرف لا سيما آباؤهم الذين ماتوا في الجاهلية حيث لم يبلغهم كتاب ولا أتاهم نذير فقال اللائق بهؤلاء أن يقابلوا النعمة التي أسباح الله عليهم بقبولها والقيام بشكرها وتفهمها والعمل بمقتضاها آناء الليل وأطراف النهار كما فعله النجباء منهم ممن أسلم واتبع الرسول صلى الله عليه وسلم ورضي عنه المفسر رحمة الله عليه ان آيات مباركة في سورة المؤمنون کی آيات ہیں تفسیر بیان فرماتے ہیں کہ ان آيات میں اللہ نے رد فرمایا ہے مشرکین کا فی عدم تفہمہم کہ وہ قرآن کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے قرآن میں تدبر نہیں کرتے قرآن سے اعراض کرتے ہیں منہ پھیرتے ہیں حالانکہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کو اس کتاب کے لیے چن لیا کہ ان کو اللہ نے ایسی کتاب عطا فرمائی جو آپ سے پہلے کسی رسول پاک پہ کسی پیغمبر پہ ایسی کتاب نہیں اتری کیونکہ آپ آخری نبی ہیں خاتم الانبیاء آپ امام الانبیاء سید الاولین والآخرین اللہ نے اس لیے آپ کو قرآن بھی ایسی کتاب عطا فرمائی جو سب سے جامع کامل کتاب ہے اور ان کے باپ دادا جو ان سے پہلے گزرے ہیں ان کے پاس تو کوئی کتاب ہی نہیں آئی کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا عیسیٰ ابن مریم کے درمیان میں تقریباً 600 سال کا فاصلہ ہے اور یہ 600 سال جو ہیں یہ زمانہ فترت ہے فترت کا کیا معنی کہ اس دور میں کوئی رسول نہیں آیا کوئی نبی نہیں آیا کوئی کتاب نہیں تو اللہ تبارک و تعالی نے اتنی مدت کے بعد جب کہ ان کے پاس لم یبلغہم کتاب کوئی کتاب نہیں پہنچی ولا اتاہم نذیر اور ان کے پاس کوئی ڈرانے والا کوئی پیغمبر نہیں آیا فقال اللائق بہاؤلاء ان لوگوں کو تو یہ چاہیے تھا کہ اسی نعمت جو اللہ نے ان پہ نعمت فرمائی اس کو قبول کرتے اور اس کا شکر ادا کرتے اور اس نعمت کو سمجھتے اور اس نعمت یعنی قرآن پاک پہ عمل کرتے رات کو بھی اور دن کو بھی
جیسے کہ اللہ نے ان لوگوں کو جو مسلمان ہوئے جن کو اللہ نے چن لیا انہوں نے رات دن قرآن پہ عمل کیا، اتباع کی رسول پاک کی، اللہ اور اللہ کے رسول بھی ان سے راضی ہو گئے، تو ان آیات میں ان پہ انکار ہے کہ تم اتنی بڑی نعمت خدا نے تمہیں دی ہے کہ سب سے اشرف رسول بھی تمہیں ملا اور اشرف کتاب بھی تمہیں، قرآن سے اشرف کتاب کوئی نہیں اور میرے مدنی پاک سے اشرف رسول کوئی نہیں، تو چاہیے تو یہ تھا کہ تم شکر ادا کرتے، تم عمل کرتے، تم قرآن میں غور کرتے، تدبر کرتے، لیکن تم نے تو اعراض کیا۔ وقال قتادہ فلم يدبر القول، وہ فرماتے ہیں اس سے اراد یہ ہے اذن والله يجدون في القران زاجرا من معصيه الله لو تدبره القوم عقلوه ولكنهم اخذوا بما تشابه فهلكوا عند ذلك۔ حضرت قتادہ فرماتے ہیں کہ اس آیت کی تفسیر یہ ہے کہ فلم يدبر القول، یعنی اگر وہ قرآن میں تدبر کرتے تو اللہ کے قرآن میں ان کو ایسی ہدایات ملتی، ایسی ترہیب و ترغیب کی آیات ملتی جو ان کو نافرمانی سے روکنے والی ہوتی، لیکن ہائے کون نے تدبر نہ کیا نہ سمجھے، بلکہ انہوں نے قرآن کی آیات متشابہات کو پکڑ کے اور ہلاکت اختیار کی۔ مومن کا کام تو یہ ہے کہ وہ محکمات کی روشنی میں فیصلہ کرتا، انہوں نے بجائے عمل کرنے کے اور ہلاکت اختیار کی۔ اسی لیے قرآن فرماتا ہے یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا، اس کتاب سے اللہ نے بہت لوگوں کو ہدایت دی اور بہت لوگ ہیں جو گمراہ ہو گئے، قرآن کا انکار کیا، اعراض کیا۔ یاد رکھو ایک اعراض ہوتا ہے کہ قرآن کو اللہ کی کتاب ہی نہیں مانتے، یہ بھی اعراض، اور ایک اعراض یہ ہوتا ہے کہ یہ تو مانتے ہیں کہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کی کتاب ہے، بڑی شان والی ہے، لیکن عمل نہیں کرتے، تو یہ بھی اعراض کہ قرآن اللہ نے اس لیے نہیں اتارا تھا کہ ہم اسے چومیں گے، ہم اس کو آنکھوں سے اور سینے سے لگا کے اور غلافوں میں لپیٹ کے اونچے مقام پہ رکھ دیں گے، قرآن تو آیا تھا جہاں بانی کے لیے، قرآن تو آیا تھا پورے عالم پہ حکمرانی کے لیے، قرآن تو آیا تھا کہ ہم اس کے حکم پہ چلتے، اس کے فرمان پہ چلتے، لیکن جن لوگوں نے قرآن کو چوما ہے لیکن عمل نہیں کیا وہ بھی اعراض ہے۔ ہاں فرق اتنا ہے کہ ایک مورز جو ہے وہ منکر ہے، وہ مانتا ہی نہیں کہ اللہ کی کتاب، اور ایک آدمی اللہ کی کتاب کو مانتا ہے لیکن پھر بھی عمل نہیں کرتا، یہ بھی اللہ معاف فرمائے، یہ بھی اعراض ہے اور اعراض کرنے والوں کے لیے ہلاکت ہے۔ ثم قال تعالى منكرا للكافرين من قريش، اب اس آیت میں اللہ نے قریش کے مشرکین و کفار پہ اعراض کیا، انکار فرمایا کہ کیا تم ایمان نہیں لاتے ہو، تم اپنے رسول کو نہیں جانتے۔ ایک ہوتا ہے نا کہ آدمی باہر سے آئے، لوگ سوچتے ہیں بھی کیا پتا کون ہے کیسا ہے، تمہارے اندر حضور محمد مصطفیٰ پیدا ہوا، تم تو آپ کو بچپن سے لے کر جوانی تک جانتے ہو۔ أَمْ لَمْ يَعْرِفُوا رَسُولَهُمْ فَهُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ، أي فهم لا يعرفون محمدا وصدقه وأمانته وصيانته الذين شابع فيهم، کیا یہ میرے مدنی محمد مصطفیٰ کو نہیں جانتے، آپ کی صداقت، آپ کی صفات، آپ کی دیانت، آپ کی امانت، کیونکہ حضور تو آپ میں جوان ہوئے، پیدا بھی مکے میں ہوئے، جوان بھی مکے میں ہوئے۔ ایف یقدرون علی انکار ذلک والمباحثۃ فیہ، کیا وہ اس بات کا انکار کر سکتے ہیں کہ حضور باہر سے آئے ہیں؟ بھئی اللہ کے بندے، اللہ نے تمہیں شان والا نبی دیا اور تمہاری قوم میں، تمہارے قبیلے میں پیدا کیا، جس کے ایک ایک قدم کو جانتے ہیں۔ اب اس کے بعد فرماتی ہیں اور یہاں قال جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ للنجاشی ملک الحبشہ، جب حضرت جعفر ابن ابی طالب، یہ حضرت علی کے بھائی ہیں، حضرت علی ابن ابی طالب اور حضرت جعفر ابن ابی طالب، حضرت جعفر جو ہیں یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بھائی ہیں اور یہ حبشہ ہجرت کر گئے، تو جب حبشہ ہجرت کر گئے اور بادشاہ حبشہ نے بلایا تو انہوں نے فرمایا ایوہ الملک ان اللہ باعث فینا رسولا
نعرف نسبه وصدقه وامانته. تو حضرت جعفر نے بادشاہ نجاشی کو فرمایا کہ بادشاہ اللہ نے ہمارے اندر ایک ایسا پیغمبر بھیجا ہے جس کے ہم خاندان کو بھی جانتے ہیں، نسب کو بھی جانتے ہیں، صداقت کو بھی جانتے ہیں، امانت کو بھی جانتے ہیں، تو جس بندے نے کبھی انسانوں پر بھی جھوٹ نہیں بولا ہے. اسی طرح کتابوں میں آتا ہے کہ ایک دن ابو جہل لعنت اللہ علیہ اللہ کے کعبے کا طواف کر رہا تھا اور کسی قبیلے کا کوئی سردار جو ہے وہ بھی طواف میں ساتھ تھا، تو اس نے اس سے پوچھا کہ ابو جہل میں نے سنا ہے کہ یہاں ایک نبی پیدا ہوئے جن کا نام محمد مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تم ان کو جانتے ہو؟ تو ابو جہل نے کہا ہاں بالکل، کیسے نہیں جانتے، وہ تو قریش سے ہیں اور بنی ہاشم سے ہیں اور مکے سے پیدا ہوئے ہیں، اور یہاں مکے کا کوئی بڑا خاندان نہیں جس سے کسی نہ کسی طرح حضور کا نسب نہ ملتا ہو، ہم جانتے ہیں. تو اس نے کہا تو پھر تمہارا کیا خیال ہے ان کے بارے میں، وہ جو کہتا ہے کہ میں نبی ہوں تو تمہارا کیا سوچ ہے؟ اس نے کہا ادھر ادھر دیکھا، کہنے کا اگر سچی بات پوچھتے ہو تو کہتا تو سچ ہے، محمد مصطفیٰ ہے تو سچ ہے. تو وہ سمجھدار آدمی تھا، اس نے کہا تمہیں کیسے پتا ہے کہ سچے ہیں؟ عجیب بات کرتے ہیں، ولید فینا ونا شافینا، ہمارے سامنے پیدا ہوئے، ہمارے سامنے جوان ہوئے، میں کتب اعلیٰ انسان ان قد، کبھی کسی انسان پہ بھی جھوٹ نہیں بولا. تو جو بندہ کبھی کسی بندے پہ جھوٹ نہ بولے وہ خدا پہ جھوٹ بولے گا کہ مجھے اللہ نے نبی بنایا؟ تو اس نے کہا پھر تم مان کیوں نہیں لیتے ہو جب جانتے ہو کہ سچا نبی ہے؟ کہنے کا یہ مسئلہ ہے کہ ہمارا قبائل کا ان سے جھگڑا ہے، یہ ضد کی بات ہے، نبی تو وہ سچا ہے لیکن ہم مانیں گے اس لیے کہ ہمارا مقابلہ ہے. وہاں کا قال المعید بن شعبۃ لنائب کسرا ہی نبر لہم، اور اسی طرح معید بن شعبہ نے کسرا کے نائب سے بھی یہی بات کی. وقضا قال ابو سفیان سخر بن حرب لملک روم ہرقل حين سأله أصحاب صفات النبي صلى الله عليه وسلم ونسبه وصدقه وأمانته وكانوا بعد كفار لم يسلموا بعد لم يمكنهم إلا الصدق واعترفوا بذلك. اسی طرح ابو سفیان سخر بن حرب نے بادشاہ روم ہرقل نے جب پوچھا تھا کہ حضور کی اور حضور کے صحابہ کی صفت بیان کریں، آپ کا نسب بیان کریں، آپ کی صداقت، آپ کی امانت، حالانکہ کافر تھے، اسلام نہیں لائے، لیکن چونکہ حضور سچے ہیں اس لیے مجبور ہو گئے. ابو سفیان کفر کا زمانہ ہے، حضور بڑے خاندان سے ہیں اور آپ کی صداقت، آپ کی امانت، آپ کی دیانت بالکل مسلم. وقوله ام یقولون به جنۃ، یاتی قول المشرکین النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ تقول القرآن ای افتراہ من عنده او ان به جنونا لا یدری ما یقول فاخبرانہم من نقلهم لا تؤمن به وهم يعلمون بطران ما يقولونه في القرآن فإنه قد أتاهم من كلام الله ما لا يطاق ولا يدافع وقد تحداهم وجميع الأرض أن يأتوا بمثله استطاعوا ولا يستطيعون أبدا العابدين. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا کہ مشرق کہا کرتے تھے ام یقولون به جنۃ، یا تو یہ قرآن خود حضور خود بناتے ہیں، یا نعوذ باللہ آپ پر کوئی جنون کا اثر ہے دماغ میں اس لیے کہتے ہیں وہ باتیں جو ہو نہیں سکتی. ایسی ایسی باتیں کہتے ہیں کہ ساری دنیا پہ اسلام کا پرچم لہرائے گا اور اسلام کو اللہ غلبہ دیں گے. ایسی باتیں ہیں، ابھی تو آپ مکے میں غلبہ نہیں ہے تو پوری دنیا میں غلبہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس لیے معلوم ہوتا ہے نعوذ باللہ آپ پر جنون ہے، حالانکہ وہ جانتے تھے کہ جو ہم کہہ رہے ہیں غلط کہہ رہے ہیں، یہ قرآن ہے، اللہ کا کلام ہے، اللہ کی کتاب ہے، کوئی اس کے مقابلے کی طاقت نہیں رکھتا، کوئی اس کا اعراض نہیں کر سکتا. اور پھر اللہ نے قرآن میں تحدی کی، چیلنج دیا نبی کی زبان سے، وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا
فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله ان كنتم صادقين. اللہ نے فرمایا میرا مدنی آپ ان کو چیلنج کریں کہ اگر تمہیں شک ہے کہ یہ قرآن اللہ نے نہیں اتارا نبی پاک نے خود بنایا ہے تو تم بھی ساری دنیا کے بلیغ فصیح فصحا شعرا ادبا اکٹھے کر کے مقابلہ کرو قرآن جیسی کوئی دعا آئے تو بنا کر لے آؤ نا. لیکن مستقل استطاؤ اگر طاقت رکھتے ہو ولیکن لا یستطیعون ابد العابدین یہ قیامت تک بھی قرآن کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اِلَّمْ تَفَعَلُوا وَلَنْ تَفَعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّذِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ. اللہ نے بتلا دیا میرا بدری آپ نہ گھبرائیں یہ قرآن کا مقابلہ نہ کر سکے ہیں نہ قیامت تک کر سکیں گے. یہ اللہ کا کلام ہے مخلوق کا کلام کیسے مقابلہ ہے. تو کسی حال میں بھی اللہ کے قرآن کا مقابلہ آج دیکھیں گے. دنیا نے چاند پہ ڈورے ڈال دیے آج دنیا نے اپنے خلائی شٹل کے ذریعے فضاؤں میں ڈیرے ڈال دیے لیکن اللہ کے قرآن کا مقابلہ نہیں کر سکتے. ہاں قرآن میں تحریف کرنے کی تو کوشش کرتے ہیں کہ آیت کو بدل دیں کوئی آیت چھپا دیں کسی آیت کو آگے پیچھے کر دیں کسی لفظ میں ایک آدھا لفظ اور جوڑ دیں لیکن وہ چیخ چیخ کے کہہ رہا ہوتا ہے کہ اللہ کا کلام نہیں ہے. تو اس لیے یہ نہ مقابلہ کر سکے ہیں اور نہ قیامت تک کر سکے. مسیلمۃ بن القذاب جس نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا تھا میرے محبوب رحمت دو عالم کی زندگی میں اس نے کہا میں بھی نبی ہوں. یہ ریاض کے حصے یمامہ کے علاقے کا تھا بنو حنیفہ سے تو اس نے بھی نبوت کا دعویٰ کیا تو اس کو ایک دن ان کے ساتھیوں نے کہا اس نے کہا دیکھو بھائی ہم تمہیں نبی تو مانتے ہیں لیکن اللہ کا نبی محمد مصطفیٰ تو کلام سناتا ہے قرآن سناتا ہے سورتیں پڑھتا ہے اور تم جب سے نبی بنے ہو تمہارے اوپر تو کوئی وحی آیا نہیں تو آخر ہم لوگوں کو کیا بدلا ہے تو تم بھی تو کوئی کہو نا اللہ نے تمہارے اوپر کیا اتارا. اور اچھا ٹھیک ہے میں تمہیں بتاؤں. کچھ دنوں کے بعد وہ بدبخت سوچتا رہا ایک دن ساتھیوں کو اکٹھا کیا کہنے لگا آج میرے پاس بھی فرشتہ ہے. اچھا تو کیا ہوا انہوں نے کہا واہی لایا میرے اوپر بھی قرآن اترا ہے. انہوں نے کہا بھائی ہمیں بھی تو سناؤ نا وہ کیا قرآن. انہوں نے کہا الفیل وما الفیل وما ادراک ما الفیل ذنبہ کثیر وخرطومہ طویل یہ قرآن بنایا اس نے. تو جب انہوں نے سنا انہوں نے کہا بات سنو ہم تو تمہارے اپنے دوست ہیں کسی لوگوں کو نہ سنانا جوتے مار مار کے گنجا کر دیں گے. یہ بھی قرآن ہے کہ الفیل وما الفیل وما ادراک ما الفیل اور اس کا دم چھوٹی ہوتی ہے اور خرطوم جو ہے اس کی طویل لمبی ہوتی ہے. یہ قرآن ہے کسی اور کو نہ سنا بس ہم نے سن لیا ہے کافی ہے. اس طرح تو لوگ کوشش کرتے رہے قرآن بنانے کی. اسی طرح روافض نے بھی شیعہ حضرات نے بھی قرآن میں تحریفیں کی ہیں کہ جیسے مثلا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فإن لم تفعل فما بلغت رسالته تو اس میں ایک ٹکڑا لگا دیا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فی خلافة علی فإن لم تفعل فما بلغت رسالته کہ اے رسول آپ دنیا کو پیغام پہنچا دیں حضرت علی کے خلیفہ ہونے کا آپ نے اگر نہ پہنچایا تو آپ نے فریضہ رسالت بھی ادا نہیں کیا. چلو حضور نے تو نہ پہنچایا پھر رسالت ختم ہو گئی. یعنی اتنا بڑا جھوٹ ہے کہ کبھی حضرت علی نے بھی نہیں کہا کہ یہ آیت ہے. اور اللہ کی شان دیکھیں گے 1425 سال کے بعد حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے قلم سے لکھا ہوا قرآن ملا ہے یمن میں صنعاء میں جو اپنا حضرت علی نے اپنی قلم سے لکھا ہے مصحف سیدنا علی اور وہ موجود ہیں اور انہوں نے اس پہ کروڑوں روپیہ خرچ کر کے باہر کی فرموں کو بلا کے اس کے کاغذات کو سنبھالا ہے کہ کاغذات وہ سیدھا ہو گئے نا ہاتھ لگاؤ تو ٹوٹ جاتے ہیں. تو انہوں نے مثالے سے پھر ان کو بنایا ہے سنوارا ہے سنبھالا ہے
جلد کیا ہے، اب وہ صنعاء میں اس مکتبہ میں موجود ہے اور لاکھوں لوگوں نے زیارت کی ہے. اللہ کی شان یہ ہے کہ حضرت علی نے جو اپنی قلم سے قرآن لکھا ہے، اس قرآن میں اور اس قرآن میں ایک نقطے کا بھی فرق نہیں. اس سے بڑی دلیل کیا ہو سکتی ہے قرآن کے صداقت. تو اس قسم کے جوڑ تو ہر لوگوں نے لگائے ہیں. جیسے قادیانیوں نے تحریف کی ہے، انہوں نے کہا قرآن کہتا ہے والذین یؤمنون بما انزل وما انزل من قبلک. جب علماء نے فرمایا کہ قرآن کہتا ہے ایمان والوں کی صفت یہ ہے کہ وہ ایمان لائے ان کتابوں پہ جو اللہ نے آپ پہ اتاری یا آپ سے پہلے اتری ہیں. تو اب حضور پہ قرآن اترا، آپ سے پہلے کتابیں اتری، تو بعد کی کتاب کا تو ذکر نہیں، تو بھی قادیانی نبی کہاں سے نکل آیا. تو اس لیے انہوں نے جناب اپنی تفسیر میں اس کا حل نکالا. انہوں نے کہا والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ. انہوں نے کہا یہ آخرہ کا معنی ہے، وہ آخری وہ تیسرا نبی جو مرزا غلام احمد قادی. اچھا، بدبختوں نے یہ نہ سوچا کہ آخر سے 1400 سال میں مفسرین نے قیامت کا معنی لیا ہے، کسی نے آخری نبی کا تو معنی ہی نہیں لیا بدبختوں. لیکن بہرحال مانے کوئی نہ مانے، ہم نے تو لگانا ہے نا، جوڑنا ہے نا. تو اس لیے انہوں نے بھی تحریفات کی ہیں، قادیانیت نے بھی تحریفات کی ہیں، بہائیت نے بھی تحریفات کی ہیں، اسی طرح آغا خانیت نے بھی تحریفات کی ہیں، اور بھی بڑے بڑے فرقے گزرے ہیں. لیکن وہ دور سے چیخ چیخ کے بتلاتے ہیں کہ یہ بندے کا لفظ ہے اور یہ اللہ کا کلام. اسی لیے عرب میں ایک رواج تھا کہ بڑے بڑے شاعر لوگ جو تھے نا، جب حج پہ آتے تھے تو اپنا کلام جو ہے اللہ کے کعبے پہ لکھ کے لٹکا دیتے. یعنی کسی نے غزل لکھی، کسی نے قصیدہ لکھا، کسی نے نثر لکھی، کسی نے تعلیق کی، کسی نے ادبی عبارت لکھی، وہ سب کعبۃ اللہ پہ لٹکا دیتے تھے. تو ایک قسم کا یہ چیلنج ہوتا تھا کہ بھائی ہم نے یہ شعر کہا ہے، کوئی مقابلے پہ ہے تو آئے ہمارے مقابلے پہ شعر کہیں. اسی لیے آج بھی ہمارے مدرسوں میں ادب کے فن پاروں میں ایک کتاب پڑھائی جاتی ہے، سب آپ اللہ. تو معنی یہ ہے کہ یہ وہ سات محاضرات ہیں جو لٹکائے گئے، جو چیلنج کیا گیا دنیا کو کہ اگر تمہارے اندر طاقت ہے تو ہمارے محاضرے کا جواب دو. تو ایک دن ایک مسلمان کو سوچی، اس نے کہا یار یہ سارے جو لٹکا رہے ہیں میں بھی کچھ کروں. اس نے اللہ کے قرآن کی ایک چھوٹی، سب سے چھوٹی سورت جو تھی نا، وہ لکھ کے قرآن کا بخت اللہ پہ لٹکا دی. انا آتینا کل کوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. بس یہ تین حرف کی کتاب، تین جملے کی سورت جو تھی وہ قرآن کی کعبۃ اللہ پہ لٹکا. اب جو شاعر آئے وہ کھڑا ہو جائے پڑھنے کے. بڑے بڑے ادبا آئے، بلغا آئے، سب نے پڑھا اور سب کے بعد اعتراف کر کے انہوں نے متفق نیچے لکھ دیا انہ لیس من کلام البشر. یہ کسی بندے کا کلام ہے ہی نہیں. مقابلہ تو تب کریں نا کہ بندے کا کلام، یہ تو بندے کا کلام ہی نہیں. تو انہوں کو بھی اعتراف کرنا پڑا. آج دیکھ لیں نا جی، ہم یہ نہیں کہتے کہ قرآن پاک نے مثلاً خبر دی کہ نوح علیہ السلام کے زمانے میں طوفان آیا. ٹھیک ہے، قرآن میں یہ واقعہ موجود ہے کہ نہیں؟ اور اللہ نے اس وقت جو مخلوق تھی اس سب کو غرق کر دیا، ماں سوائے اس کشتی کے جو نوح علیہ السلام کے ساتھ سوار ہو گئے. اور وہ کشتی چلتے چلتے جبل جودی پہ پہنچی، اور جبل جودی پہ حضرت نوح علیہ السلام اترے. اللہ نے ان کو چڑھنے کے لیے بھی دعائیں سکھائیں، اترنے کی بھی دعائیں سکھائیں، طوفان میں بھی حفاظت کی. اور آپ کا بیٹا کنعان جو ہے وہ بھی ڈوب گیا، یہ قرآن نے ایک خبر دی ہے. آج دنیا میں اندازہ کریں آپ کے سمندر کی لہروں کے ذریعے بھی حالات منتقل کر دیے، تصویریں منتقل کر دی. ہے کوئی مائی کا لال جو چیلنج کرے کہ یہ نوح کے طوفان کی خبر غلط ہے؟ لے آئے میدان میں کوئی بندہ، کوئی بڑے سے بڑا مورخ، کوئی بڑے سے بڑا تاریخ دان، کوئی بڑے سے بڑا طبقات الارض کا ماہر،
کوئی بڑے سے بڑا بحری احوال سے شناسا آدمی لے آئیں جو اللہ کے قرآن کی اس خبر کی تردید کر دکھلائے کہ یہ خبر غلط ہے. اللہ نے خبر دی کہ قوم عاد کو ہم نے اس طرح ہلاک کیا, اللہ نے خبر دی کہ قوم ثمود کو ہم نے سیحہ سے ہلاک کیا, اللہ نے خبر دی کہ فرعون کو ہم نے اس دریائے نیل میں غرق کیا, اللہ نے خبر دی کہ ہم نے فرعون کی لاش کو اس دریا کے کنارے پہ ایک پتھر کی شکل میں بدل کے قیامت تک کے لیے عبرت بنا ڈالا. ہے کوئی مورخ دنیا کی تاریخ دان جو کہے کہ نہیں جناب یہ خبر غلط ہے؟ اور خبر دینے والے کون ہیں؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی آپ حیران ہوں گے کہ دنیا کا بہت بڑا ڈاکٹر ہے, دائنی کا ڈاکٹر ہے, یعنی عورتوں کی ولادت کے معاملات کا بڑا ڈاکٹر ہے, وہ عالمی انٹرنیشنل فیم کا آدمی ہے جس نے کتابیں لکھی ہیں اور اس کی کتابیں میڈیکل کالجوں میں پڑھائی جاتی ہیں. اس بندے نے بڑی تحقیق کی ہے اس مسئلے پہ, اس نے بڑے ارک ریزی سے اور محنت سے کتابیں لکھی ہیں. آخر جن کتابوں کو میڈیکل کالج قبول کرتے ہیں ایسی تو نہیں ہوتی نا, وہ ہمارے مولویوں کی طرح تو نہیں ہوتی. ہمارے مولوی بھی کتاب لکھتے ہیں نا, پہلے 10 کتابوں سے نقل کر کے اپنے نام لکھتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون, اور کیا کہہ سکتے. اس نے ریسرچ کی ہے, محنت کی ہے. ایک دن وہ کہتا ہے میں اتفاق سے بیٹھا ہوا تھا تو میرا ایک دوست تھا جو مسلمان تھا, اس نے قرآن کی یہ آیت پڑھی کہ اللہ پاک ایک پانی جو لطفہ کہلاتا ہے, جو مادہ منویہ ہے مرد عورت کا, اس کو جمع کرتے ہیں, پھر وہ 40 دن تک عورت کے بدن میں پھرتا ہے, پھر وہ آ کے قرار مکین رحم میں آ کے ٹھہر جاتا ہے, پھر 41 دن کے بعد وہ علقہ بنتا ہے. علقہ کا معنی جونک کی شکل اختیار کر لیتا ہے. جونک یہ دیکھا نا آپ نے کبھی, خون لگانے کے لیے لوگ جونکیں لگواتے تھے, اس کو جونک کہتے ہیں. وہ جونک کی شکل اختیار کر لیتا ہے. پھر جب اس پہ 40 دن مزید گزرتے ہیں تو مزغہ وہ گوشت کا لوتھڑا بن جاتا ہے. پھر اس پہ جب 40 دن گزرتے ہیں تو اس گوشت کے لوتھڑے کو کچھ حصوں میں اعصاب بنائے جاتے ہیں اور کچھ حصے میں ہڈیاں بنائی جاتی ہیں. جب وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ اور ہیکل تیار ہو جاتا ہے, فکسون العظام لحما, اس پہ گوشت چڑھایا جاتا ہے, اور پھر 40 دن گزرتے ہیں, ثم انشأناہ خلقاً آخر, پھر اس میں روح پھونکی جاتی ہے, اور پھر الی آخر ہی تفصیل ہے. تو اس نے جب یہ سنا تو اس نے کہا یار یہ آیت مجھے پھر سناؤ. اس نے پھر سنائی, اس نے کہا یار ذرا تفصیل بیان کر. اس نے کہا میں تو اتنا ماہر نہیں ہوں, میں تو یہ لفظی ترجمہ جو لکھا ہوا ہے وہ پڑھ رہا ہوں. تو اس نے کہا کہ اچھا کوئی ایسا آدمی ہے تمہارے معلومات میں, کوئی اسلامک سینٹر میں کوئی ایسا اسلامک اسکالر ہو جو ان آیات کی مجھے اچھی تفسیر بیان کر کے سمجھا سکے؟ اس نے کہا ہاں بالکل ٹھیک ہے. وہ اس کو ان کو لے گیا, ایک بہت بڑے عالم تھے, فوت ہو گئے ہیں, ڈاکٹر حمید اللہ کی خدمت میں ان کے بعد لے گیا. ماشاءاللہ بڑے عالم تھے, بڑے ان کا مطالعہ تھا, بڑی محنت تھی. ان سے اس نے جا کے ان آیات کی تفسیر پڑھی اور اس نے کہا کہ حضرت مہربانی کریں کہ صرف یہ آیات نہیں, جہاں جہاں پیدائش انسان کا, تخلیق انسان کا تعلق ہے, اس کے بارے میں جو قرآن کہتا ہے وہ ساری آیتیں مہربانی کر کے مجھے جمع کر کے انگریزی میں تفسیر لکھ لیں.
حضرت نے ایک منٹ میں تفسیر منگوائی، ترجمہ منگوایا انگریزی کا، اور اس سے وہ سارے صفحات نکالے کہ کسی جگہ قرآن کہتا ہے کہ خلقنا الانسان من سلالۃ من طین، اور کہیں کہتا ہے من صلصال من حمئم مسنون، اور کہیں کہتا ہے کہ اللہ فرماتے ہیں من آیاتہ ان خلقکم من تراب ثم انتم تنتشرون، اور کہیں قرآن کہتا ہے ان مثلا عیسیٰ کا مثل آدم خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون، اور کہیں اللہ قرآن میں فرمائے فلینظر الانسان مما خلق خلق مما ان دافق یخرج من بین الصلب والترائب، ساری آیات نکال کے اسی وقت اپنا ان کے صفحات نکال کے ٹائپ کر کے بنا کے دے دیا، وہ تین چار دن مطالعہ کرتا، چوتھے دن آیا اس نے کہا حضرت اچھا مولانا یہ بتائیں کہ یہ جو نبی تھے آپ کے محمد الرسول اللہ، کیا وہ امراض ولادت و نساء کے بہت بڑے ڈاکٹر تھے؟ انہوں نے کہا نہیں، وہ تو اللہ کے نبی تھے، وہ ڈاکٹر تھوڑے تھے. انہوں نے کہا وہ پیدا کہاں ہوئے؟ انہوں نے کہا مولدہ بمکہ تھا، یہ تو تمہاری کتابوں میں لکھا ہوا ہے، انجیل میں تورات میں بھی لکھا ہوا ہے کہ مکے میں پیدا ہوئے، اور مکے کا جغرافیہ ہمیں یہ بتلاتا ہے کہ واد غیر ذی زرع، ایک ایسی وادی جس میں کوئی آبادی کوئی پانی کا نام و نشان بھی نہیں تھا، اور حضور جب پیدا ہوئے قرآن خود بتاتا ہے کہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، آپ کی قوم جو تھی وہ جاہلیت کے اندھیروں میں ڈوبی ہوئی تھی، یا شراب تھا یا جوا تھا یا زنا تھا، خون ریزی تھی، یعنی بہت بڑی بہادری سمجھی جاتی تھی کہ لوگ جا کے گھوڑوں پہ سوار ہو کے دھاوا بولتے، لوگوں کو قتل کر دیتے، ان کی بیٹیوں کو اٹھا کے قیدی بنا کے لے آتے، یہ بڑی شمار ہوتی تھی، یہ بڑا آدمی. آج بھی مسلمانوں نے، آپ نے کبھی غور کیا ہے؟ آپ کو غور کرنے کا وقت ہی نہیں، آپ گیارہویں بارہویں سے فارغ غور کریں، آپ تو بس ابھی نعت خوانی ہوئے نا، دھوم مچا دے دھوم مچا دے دھوم مچا دے، انا للہ و انا الیہ راجعون، اور کیا کہہ سکتا ہے. اسی لیے اللہ نے نبی بھیجا تھا کہ قوالیاں کرواؤ، اسی لیے پیغمبر آئے تھے کہ تبلے بجاؤ اور میری سیرت گاؤ. حضور کے زمانے میں کون قوالی کرتا تھا؟ حضرت بلال یا ابو ذر یا ابو بکر عمر عثمان علی، کون؟ بس ایک محبت ہے. کیا محبت ہے بھائی؟ بیوی کو ماں کہہ دو یہ بھی محبت ہے، ماں کو بیوی بنا لو یہ بھی محبت ہے، عجیب محبت ہے جو تمہیں پٹڑی سے اتار جاتی ہے. سنو، غور کیا ہے کبھی بھی تم نے کہ آج بھی ہم مسلمانوں کی شادیوں میں باقاعدہ دولہے کو گھوڑے پہ سوار کرتے ہیں؟ یہ وہ اس ڈاکے کا تصور ہے جیسے وہ ڈاکو گھوڑے پہ جا کے لوگوں کی لڑکیاں اٹھا کے لاتے تھے، ہم معزز طریقے سے گھوڑے پہ بٹھا کے بینڈ باجے سے لے آتے ہیں، ورنہ ساری زندگی تو کبھی کھوتے پہ نہیں بیٹھا، اس کو گھوڑے پہ بٹھانے کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے آپ بتائیں کہ ساری زندگی کبھی وہ گدے پہ بھی نہیں بیٹھا چلی پا. اچھا وہ گھوڑے پہ جب بٹھا دیں، جو آدمی کبھی نہ چڑھا ہو گھوڑے پہ، اس کی تو جان اٹکی ہوئی ہوتی ہے، کہ مروں گا بچتا ہوں کہ مرتا ہوں، بیوی تو کب ملے گی؟ آج تک آپ نے غور کیا ہے کہ عورتوں کے زیور میں گلے کے اندر ہار ہے، نیکلس ہے، یہ مالا ہے، یہ کٹ مالا ہے، یہ چوڑیاں ہیں، یہ وہی ہتھکڑیاں ہیں جو ڈاکو پہناتے تھے، تم نے اس کو سونے میں بدل ڈالا ہے، بات وہی ہے. تم نے سونے کی زنجیریں بنا ڈالی ہیں، تم نے باؤں میں ہتکم جولان ڈالنے کے بجائے تم نے اس میں ایک پازیب ڈال دی ہے، اور اس میں کسیاں ہسیاں بنا کے ڈال دی ہیں، بات تو وہی ہے. کسی آدمی کو لوہے کی زنجیر سے باندھ دو یا سونے کی زنجیر سے باندھ دو، بات تو باندھ قید ہے. کسی آدمی کو آپ کچے کمرے میں بند کر دیں یا آپ اس کو کسی محل میں بند کر دیں، بات تو قید ہے.
یہ وہ سارا وہی تصور ہے جو ہمیں اس زمانے جاہلیت سے ملا ہے. آج بھی ہماری شادیوں میں اسی جاہلیت کی تصویر. تو اس نے پوچھا, اس نے کہا خدا کے بندے, ہمارے نبی تو اس علاقے میں پیدا ہوئے ہیں جہاں مدرسہ تو مدرسہ, جہاں پرائمری سکول بھی کوئی نہیں تھا. اس نے کہا اچھا, کوئی میڈیکل ہو خدا کے بندے, میڈیکل کالج تو تب ہو جہاں پرائمری سکول نہیں, مڈل سکول نہیں, کوئی پڑھنے کا جگہ نہیں, کوئی مقام ہی نہیں ہے. تو اس نے غور کیا اور ایک ہفتے کے بعد آیا اور اس نے کہا حضرت مجھے کلمہ پڑھا دیں. اگر وہاں کچھ نہیں تھا اور پھر نبی نے یہ بتلایا ہے تو معلوم ہوا ہے کہ اس کو بتلانے والا خدا. کلمہ پڑھ لیا, مسلمان ہو گیا. مسلمان جب ہو گیا تو یورپ تو بڑا دانا دشمن ہے نا, اس نے اس کے بعد وہ ڈگریاں شگریاں بھی اسی ختم کر دیا, پاگل ہو گیا. کیوں, اب مسلمان ہو اور قابل آدمی ہو تو پھر ان کو تو وہ نہیں برداشت ہوتا نا, ان کو تو رشدی جیسے مسلمان چاہیے, ان کو تو تسلیمہ نسرین جیسی بیگمات چاہیے, ان کو تو آمینہ داؤد جیسی بیویاں چاہیے جو جمعہ کے خطبے پڑھائیں. اسی طرح آپ دیکھیں گے ایک بہت بڑا جو یعنی زراعت کا بہت بڑا ریسرچ کرنے والا آدمی ہے جس نے زراعت پہ کتابیں لکھی ہیں, اس نے جناب سوچ سوچ کے کہ وہ ایک مادہ ہوتا ہے جس کو زرعی ٹیکنیکل ورڈز میں کلوروفل کہتے ہیں, ایک سبز رنگ کا مادہ ہوتا ہے. اچھا, اس مادے سے خدا کی شان ہے یہ دانے آپس میں جڑتے ہیں. دیکھیں گندم کے دانے کیسے ترتیب میں ہیں اور انگور کے دانے کیسے ترتیب میں ہیں اور انار کے دانے کیسے ترتیب میں ہیں کہ ایک دفعہ کھول لو پھر بڑے سے بڑے مولوی کو بلاؤ سیٹ کر کے دکھا دے. شہد کی مکھیوں نے جو گھر بنایا ہے نا, بڑے سے بڑے آرکیٹیکٹ کو لے آؤ بنا کے دکھا دے. اور ان کا جو نظام ہے, ان کی باقاعدہ ملکہ ہے, ان کے باقاعدہ سیکورٹی گارڈز ہیں. اچھا, جو مکھی کوئی زہریلا پودا کھا کے آئے نا, وہ سیکورٹی والے کھڑے ہیں, اس کو وہی مار مار کے ختم کر دیتے ہیں کہ باقی زہر نہ پھیلا دے. شہد کی مکھی ایسے تو نا, اوہا ربو کا الا النحل. تو اب جناب اس نے قرآن کی آیت اتفاق سے سنی کہ قرآن کہتا ہے کہ خضرن ایک سبز مادہ ہے. اس نے کہا قرآن کو کیسے پتا ہے سبز مادے کا, یہ کلوروفل پر تو ہم بات کرتے کرتے ابھی پہنچے ہیں اور قرآن 1400 سال پہلے ہی بتلا رہا ہے اسی کلوروفل کے بارے میں. تو اس نے کہا سادہ کا رسول اللہ, اللہ کے نبی نے سچ کہا. اس کا مطلب ہے کہ وہ نبی بندوں سے نہیں پڑھتا, اس کو پڑھانے والا کوئی اور ہے. اسی لیے فرق ہے نا کہ انسان انسانوں سے پڑھتے ہیں اور نبی خدا سے پڑھتا ہے. ان کو خدا خود پڑھاتے ہیں, وَعَلَّمْنَاهُ مِن لَّدُنَّا عِلْمًا. اور ہم زبان ہلا ہلا کے پڑھتے ہیں, نبی چپ کر کے پڑھتے ہیں. ہم تکرار کر کے یاد کرتے ہیں اور نبی کو خدا کہتا ہے محبوب سنتے رہو, پڑھنے کی بھی ضرورت نہیں, ہم خود دل و دماغ میں بٹھاتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ ان کا وحی سے تعلق ہوتا ہے, اس لیے قرآن چیلنج کرتا ہے کہ آؤ میری کسی بات کو جھوٹا قرار دو. وہ قومیں جو بچہ پیدا ہو اور ان کو شراب کی گھٹی ڈالی جاتی ہے, وہ قومیں جن کا گوشت جو ہے مرغی ہے مچھلی ہے کوئی بلا ہے, وہ روسٹ ہو کے اچھا بن نہیں سکتا ہے جب تک اس کو سرخ شراب کا تڑکا نہ لگائیں. اس وقت وہ ٹیسٹی نہیں ہوتا, وہ نرم نہیں ہوتا, وہ جوسی نہیں بنتا. اس قوم کا یہ عالم ہے کہ آج وہ بھی کہنے پہ مجبور ہو گئی ہے کہ شراب نہ پیو, یہ نقصان دینے والی چیز ہے جو قرآن 1400 سال پہلے کہتا ہے حرام.
آج وہ بھی مجبور ہو، ان کو بھی ماننا پڑا ہے. ہم خود جب جاتے ہیں، پہلے میں گیا نا پہلے دفعہ، تو سارے کدے آدم شراب کے اشتہار ہوتے تھے، بوتل کا نقشہ ہے، کہیں لڑکی ہے کہیں لڑکا ہے، ہاتھ میں بوتل ہے، کوئی بیچ پہ کھڑے ہیں، کیسے ہیں. دوسرے دفعہ جب میں گیا تو سارے بورڈ اڑ گئے. میں نے کہا یہ کیا ہو گیا؟ انہوں نے کہا جی وہ کہتے ہیں نہیں بورڈ شورڈ نہ کرو تاکہ لوگ بےچارے ان چیزوں کو دیکھ کے شراب میں پڑتے ہیں، اور شراب بڑی خطرناک چیز ہے، گندی چیز ہے، اسے بچاؤ لوگ. اسلام نے پہلے کہہ دیا ہے کہ تمباکو حرام ہے. بعض علماء مکروہ کہتے ہیں، بعض حرام کہتے ہیں. آج وہ تمباکو سے ارب ہا ڈالر کمانے والے مجبور ہو گئے کہ اس پہ لکھتے ہیں کہ بابا یہ صحت کے لیے خطرناک ہے، اس سے کینسر بھی پیدا ہو سکتا ہے. وہ مجبور ہو گئے بات ماننے پر. اور اسی کے ساتھ میں ایک بات یہ بھی آپ کو بتلا دوں کہ قرآن کی ہر خبر سچی ہے یا غلط ہے؟ ہاں جی سچی ہے. تو یہ خبر بھی سچی ہے. قرآن کہتا ہے لاکھ زور لگا لو، اسلام کا نور تم بجھا نہیں سکتے ہو، بلکہ ہم بجھانے والوں کو بجھا ڈالیں گے. آخر غلبہ اسلام کا ہوگا. یہ بات بھی سچی. ابھی تو ایک کتاب آئی ہے آپ نے، الملحمۃ الکبریٰ، اب وہ خود کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہاں وہ ان کے نبی نے جو کہا تھا نا، وہ وقت قریب آ گیا ہے اور جنگ ہوگی اور غلبہ اسلام کو. ورنہ ان کو تو پتا ہے مسلمان تو ماشاء اللہ صرف گوشت کھانے کے لیے پیدا ہوا ہے، ہم تو ایک اینک بھی نہیں بناتے، ہم سے وہ کیوں ڈر رہے ہیں، پاگل ہو گئے ہیں. نہیں ہمارے پاس تو جناب یہ ہے نا کہ ہم تو گاڑی کیا گاڑی، ایک دفعہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، آپ کے ہاں جو گاڑیاں بکتی ہیں نا وہ صابندانی جیسی، اس کو کوئی پتہ نہیں کیا تھا، وہ بےچارے ورک شاپ والے صفائی کر کے رنگ کرنا چاہتے تھے، اندر ڈالڈا سونے کا ٹین لگا ہوا تھا. اچھا انہوں نے مٹانے کی بھی کوشش نہیں کہ وہ ڈالڈا اسی طرح لکھا ہوا بھی موجود تھا اس پر، اوپر رنگ آ گیا، چھوڑو کسے دیکھنا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہمارا تو میرا بھائی یہ حال ہے کہ ہم تو ایک نٹ بھی نہیں بنا سکتے ہیں، ہم تو ایک موٹر کا پر، یعنی جو باہر سے آتی ہے ان کو جب ہم جوڑتے ہیں، ہم جوڑنے میں بھی اتنی ناکام ہیں کہ باہر والی چار سال چلاؤ نہیں ہلے گی، ہماری ایک سال کے بعد کھچکنے لگ جائے گی. ہم تو اس طرح بیکار ہیں، وہ ہم سے کیوں ڈر رہے ہیں کہ مسلمانوں کو مار رہے ہیں ہر جگہ؟ وجہ کیا ہے؟ ان کو پتا ہے یہی قوم غالب آئے گی، جتنا مار سکتے ہو مار لو، ان کے غلبے کا وقت آ گیا ہے. ان کی کیفیت بالکل وہی ہے جیسے کسی نے کہا تھا، بھڑکتا ہے چراغ صبح جب خاموش ہوتا ہے. جب چراغ بجھنے پہ آئے نا تو آخری بھڑک ہوتی ہے، کفر کی آخری بھڑک ہے. اب یہ مٹنے پہ آ گئے، بالکل نہ گھبرائیں. ہمیں خدا کے قرآن پہ یقین ہے، والعاقبۃ للمتقین. ہمیں قرآن میں یقین ہے کہ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون ولو کرہ المشرکون. ہمیں قرآن میں یقین ہے کہ ومن نصر الا من عند اللہ ان اللہ عزیز حکیم. ان کو تڑپنے دو، پھڑکنے دو، دعا کرو. ہم تو اب بھی یہ چاہتے ہیں کہ میرا مولا اگر ہدایت کا فیصلہ ہے تو ان کو بھی ہدایت عطا فرما دے، اسلام نصیب فرما دے، اور اگر تیرے علم میں ہدایت نہیں ہے تو پھر اپنے نام لیواؤں کی مدد فرما دے. اس لیے فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے فرما دیا کہ قرآن کا کوئی مقابلہ نہیں. بل جاءہم بالحق واکثرہم للحق کارہون. اللہ نے فرمایا میرا مدنی، یہ آپ کو اس لیے نہیں مانتے کہ آپ حق بات لے کے آئے ہیں، اصل ان کو حق پسند نہیں. اصل جھگڑا یہ نہیں، نہ آپ کی ذات سے جھگڑا ہے، نہ آپ کی شان سے جھگڑا ہے، اصل جھگڑا ہے حق بات سے. اور آپ حق فرماتے ہیں، سچ فرماتے ہیں، وہ ان کو قبول نہیں ہے. خبریتن مستانفۃ، ہو سکتا ہے جملہ حالیہ ہو یا جملہ خبریہ مستانفہ ہو، اللہ اعلم. کہتے جی کہ زمزم کو چائے بنانے میں یا کھانا بنانے میں استعمال کر سکتے ہیں؟ ہاں جی کر سکتے ہیں، پانی ہے اور کیا ہے.
یہ تو علماء نے لکھا ہے کہ جب دوسرا پانی ہمیں میسر ہے تو ہم بلا وجہ کیوں ضائع کریں، ورنہ تو پانی ہے. کہتے ہیں جی کچھ عمرہ کرنے والے جب احرام باندھتے ہیں یا اپنے ہوٹل سے نکلتے ہیں تو کندھا نکال لیتے ہیں، یہ بالکل بے وقوفی ہے. بہت سارے عمرہ کرنے والے نمازیں بھی کندھا نکال کے پڑھتے ہیں، حالانکہ نماز مکروہ ہو جاتی ہے، وہ بلا وجہ گناہ کرتے ہیں. کندھا صرف عمرے کے طواف کے پہلے 3 چکروں میں نکالنا ہے، اس کے بعد تو طواف میں بھی نکالنے کی ضرورت نہیں ہے، صفا مروہ میں نکالنے کی ضرورت. کچھ لوگ نفلی طواف میں بھی 3 چکروں میں دوڑتے ہیں، بالکل غلط ہے. صرف عمرے کے طواف میں جس کے بعد صفا مروہ دوڑنی ہو، پہلے 3 چکروں میں رمل بھی ہے اور اجتماع بھی ہے. نفلی طواف میں نہ رمل ہے نہ دوڑنا ہے نہ کندھا نکالنا ہے. کہتا جی کہ بہت سارے لوگ جو ہیں طواف میں تیز تیز چلتے ہیں، بہرحال ایسا تیز نہ چلیں کہ لوگوں کو دھکے لگیں یا لوگوں کو تکلیف پہنچائیں. بعض لوگ جو ہیں وہاں مروہ پہ کینچی لے کے 3 بال کاٹ دیتے ہیں، ان کو دم پڑ جاتی ہے. افضل یہ ہے کہ سر پہ اس طرح پھروائیں، اگر اس طرح نہ پھروا سکیں تو جتنی بال ہیں ان کا 1/4 حصہ سارے سر کا کٹ جائے. کہتے جی کہ دم اگر بڑھ جائے اور ہم نے جا کے بکری خریدی اور ذبح کی تو اسی قصاب کو چھوڑ دیں گے، وہ تو بیچ دے گا. آپ تقسیم کریں، غریبوں کو چھوڑ کیوں دیں؟ کہتے جی کہ میرے ساتھی نے کراچی ایئرپورٹ سے احرام باندھا لیکن سر پہ ٹوپی پہن لی. تقریباً 5 منٹ کے بعد میں نے جب بتایا تو ٹوپی اتار دی، کوئی جرمانہ نہیں، 5 منٹ پہننے سے کچھ نہیں ہوتا. میں ہوائی جہاز میں سیٹ پر 4 زانو بیٹھا، جس کی وجہ سے دونوں پاؤں کے اوپر کا حصہ تھوڑی دیر کے لیے چھپے رہے، کوئی کچھ نہیں فرق پڑتا، تھوڑی سارا درستہ بھی چھپا رہے تو کچھ نہیں ہوتا. مانا یہ ہے کہ جوتے میں نہ چھپاؤ، یہ تھوڑا ہے کہ ٹانگ کے نیچے ٹانگ بھی نہ رکھو. میں نے پاکستان سے آیا، احرام میں نے ریاض سے باندھا، بالکل ٹھیک ہے. مکے میں آ کے طواف کیا، پھر صفا مروہ کے میں نے 14 چکر کیے، تو 7 تو ویسے رگڑا ہو گیا تمہارا، کرنے 7 تھے. تم کچھ نہیں، انشاءاللہ آئندہ احتیاط کرو، دم شم تو کوئی نہیں لیکن احتیاط کیا کرو، صفا سے شروع کرو مروہ پہ ختم کرو. میں عرفات سے جب آیا تو مزدلفہ سے باہر آ گیا، میں نے سمجھا کہ مزدلفہ ہے، صبح دیکھا تو بنا تھا، کوئی بات نہیں، کچھ نہیں ہوتا، انسان ہے، بھول گیا، کیا کرے. کے لیے آیا تھا، عرفات سے جب میں آیا تو عرفات اور مزدلفہ کے درمیان ہماری رات گزر گئی، کوئی جرمانہ نہیں. تم عرفات سے نکل آئے، اب پہنچو نہ پہنچو یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. بریانیوں کے خلاف بولتے ہیں تو آپ کو کیا تکلیف ہوتی ہے؟ نہیں آپ کو تکلیف ہوتی ہے تو ہونے دو، ہم تو ہر باطل کے خلاف بولیں گے، جس کو بھی تکلیف ہو لاکھ دفعہ ہوتی رہے. بہرحال کہتا ہے جی جو سارے قرآن کو نہیں مانتے ان کے خلاف بھی بولتے رہتے ہیں، اب آپ نہ سنیں تو میں کیا کروں. اگر ایک بچہ مردہ پیدا ہو اس پہ جنازہ نہیں پڑھا جائے گا، بس قبر کھود کے دفنا دیں. میں اپنی والدہ کی طرف سے عمرہ کرنا چاہتا ہوں، بالکل کریں، کوئی منع نہیں. عمرہ کرنے والے آدمی پہ حج فرض ہو جاتا ہے نہیں ہو جاتا ہے، رہنا ہمارے ہاتھ میں ہی نہیں، قانون اجازت ہی نہیں دیتا تو حج کیسے فرض ہو گیا.
اپنے والدین کے لیے عمرہ کریں حج کریں بالکل ٹھیک ہے، بڑا عمرہ چھوٹا عمرہ کوئی فرق نہیں، یہ رانا سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود عمرہ کیا تھا، تھوڑا دور بھی ہے تو اس لیے اس کو بڑا کہہ دیتے ہیں، اور مسجد عائشہ قریب ہے تو چھوٹا کہہ دیتے ہیں، بہرحال کوئی فرق نہیں، امام ابو حنیفہ اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک عمرہ کرنا جائز ہے. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بغیر عذر نہ کرے، اگر کوئی عذر تھا مجبوری تھی پہلے نہیں کیا تھا تو اب کر سکتا ہے. ایک عورت اپنے خاوند کو گھر چھوڑ دے، اپنی بہن اور بہنوئی کے ساتھ عمرے پہ آئے، بالکل ناجائز ہے. میری دکان میں تقریباً 8-10 لاکھ کا سامان ہے، کچھ سامان ادھار کا ہے، کچھ رقم لوگوں سے بھی لینی ہے. میرا بھائی اصول یہ ہوتا ہے کہ تم نے سال میں ایک مہینہ مثلاً رمضان کا مقرر کر لیا، اب رمضان میں بیٹھ کے حساب کر لو کہ میرے دکان میں سامان 5 لاکھ کا ہے، نقد 5 لاکھ ہے، گھر کا خرچہ نکال کے 10 لاکھ میں سے 7 لاکھ بچتا ہے، تو 7 لاکھ پہ 2.5% زکات دے دو. کہتے ہیں جی کہ کچھ لوگ جو یہاں سے چھٹی جاتے ہیں ان کو لوگ جو ہیں وہ 4 مہینے کے لیے دین کی تبلیغ میں لگا دیتے ہیں، وہ اپنے گھر والوں کا حق ادا نہیں کرتے. تو جو لوگ یہاں 2 سال کے کنٹریکٹ پہ آئے ہیں ان کے حق کا تمہیں کوئی خیال نہیں آیا، صرف تکلیف دین والوں سے ہے، ان کے بارے میں تمہیں کیوں تکلیف نہیں جو 8-8 سال سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. مقصد ہے دین پہ اعتراض کرنا، کہ جو دین کا کام کر رہا ہے خود بھی نہ کرو اس پر اعتراض بھی کرو. انا للہ و انا الیہ راجعون. دیکھو نا ایمان سے کہو، داڑھی والے پہ اعتراض کریں گے، شیو کرانے والے پہ کبھی کیا ہے؟ داڑھی والے پہ کریں گے، یار یہ چھوڑو یار، یہ داڑھی رکھ کے جھوٹ بولتے ہیں، چھوڑو یار یہ داڑھی رکھ کے اچھے کام نہیں کرتے، چھوڑو یار یہ داڑھی رکھ کے یار غلط کام کرتے ہیں. داڑھی والے پہ اعتراض ہوگا، داڑھی منڈا دو پھر تمہارے پاس لائسنس ہے گناہوں کا ہر چیز کا. بھائی داڑھی ہے اس کے رکھنے کا ثواب ملے گا، داڑھی رکھ کے گناہ کرتا ہے گناہ ہوگا، اس کا معنی یہ نہیں کہ تم داڑھی پہ اعتراض کرو، نہیں، لیکن اعتراض داڑھی پہ کرے. اچھا کوئی آدمی باقاعدہ مجرے میں جائے گانا سنتے ہوئے رات کو، مجھے خود ایک دوست نے بتایا کہ تمہارے ملک کے ایک آدمی نے ہمیں دعوت دی تھی، میں کو نہ کہا میں بھی گیا تھا، تو ایک رات کے ڈانس اور گانے میں اس نے 27 لاکھ روپے کے نوٹ جو ہیں عورتوں پہ پھینکے، اور آپ اس میں کوئی اعتراض نہیں کرے گا. مدرسے کو چندہ دے ہوں پتا کرو کس کو دے رہا ہے، کیوں دے رہا ہے، کیسے دے رہا ہے، کہاں سے آ رہا ہے. مدرسہ وہابیوں کا ہے کہ بریلویوں کا ہے کہ دیوبندیوں کا ہے کہ اہل حدیث کا ہے، پتا کرو پتا کرو پتا کرو، اس کا ضرور پتا کرو. وہ جو گانے پہ لٹا رہا ہے، جو طوائفوں پہ لٹا رہا ہے، جو کوٹھے پہ لٹا رہا ہے، جو حجرے مجرے پہ لٹا رہا ہے، اس کا ہی پتا کرتے ہیں. مکہ مکرمہ آیا، احرام ہم نے جدے سے باندھا، جو عالم گورنمنٹ کی طرف سے مسئلہ پوچھا اس نے کہا جہالت کی وجہ، 1400 سال میں ابھی تمہیں جہالت ہے، آج پوچھ رہے ہو مسئلہ، یہ کراچی میں پوچھ لیتے تو مسئلہ مل جاتا، جہالت کہاں رہتی. اب ایک بکری دم ادا کرو، کوئی جہالت کا بہانہ نہیں. ہم جناب پھر چیک پوسٹ سے نہ گزرے، احرام کھولا، 30 منٹ کے بعد پھر ہم نے پتہ نہیں کیا کیا، مجھے تو سمجھ نہیں آپ نے کیا کیا کام کیے ہیں، واضح بھی لکھو نا. میرے والد بیمار ہیں، اللہ ہر بیمار کو شفا عطا فرما، اللہ ہم سب کی ظاہری باطنی روحانی جسمانی نفسانی بیماریاں دور فرما.
پاکستان سے جو لوگ آئے ہیں مکے میں یا مدینے میں اگر 15 دن سے زیادہ رہنا ہے تو نماز پوری پڑھیں ورنہ قصر پڑھیں. عمرے کے لیے احرام باندھیں تو کندھا صرف طواف میں نکالنا ہے. اگر طواف کرتے ہوئے وضو ٹوٹ جائے تو دوبارہ وضو کر کے طواف ابتدا سے شروع کریں. والدین یا بھائی زندہ ہیں اگر انہوں نے کہا ہے کہ عمرہ کرو تو پھر کرو, ورنہ ان کے لیے دعا کرو اللہ ان کو نصیب کرے. اگر وتر کی نماز کی آخری رکعت میں سورت اخلاص پڑھیں ٹھیک, کوئی سورت پڑھیں. اگر حضور کے نام پہ قربانی کی کوئی حرج نہیں, جائز ہے. قربانی اللہ کے لیے ہے, ثواب حضور کے لیے ہے. دوست احباب کے لیے طواف نہ کریں, طواف اپنے لیے کریں, ان کے لیے دعا کریں. ہم اپنی بچی کا نام ملائکہ یا لائبہ یا ایمان رکھیں, کوئی بھی نہ رکھیں. اب بچی تمہاری فرشتہ ہو گئی ہے. آپ اس کا نام ملکہ رکھ سکتے ہیں, ملائکہ نہ رکھیں. ملکہ رکھ سکتے ہیں, ملیکہ رکھ سکتے ہیں, ملائکہ رکھ سکتے ہیں, ملائکہ نہیں رکھ سکتے. باقی یہ لائبہ وائبہ تو میں جانتا نہیں, یہ تو انگریزی نام ہے. میرا اپنا ایک دوست, میں پہلے بھی آپ کو شاید سنایا تھا, وہ ایک دن مجھے ملا حج میں, وہ خود بھی مولوی ہے, بڑا خطیب بھی ہے ماشاءاللہ. کہنے لگا کہ وکیل صاحب میرے گھر میں اللہ نے بچی دی ہے تو آپ اس کے لیے کوئی نام تجویز کریں. میں نے کہا اللہ کے بندے تو آپ عالم آدمی ہو, خطیب آدمی ہو, مسلمان کو نام پوچھنے میں کیا تکلیف ہے؟ حضور کی بیٹیوں کے نام ہے, حضور کی بیویوں کے نام ہے, صحابیات کے نام ہے, ہمارے پاس ناموں کی کیا کمی ہے کہ ہم پوچھتے پھریں؟ کوئی رکھ لو. حضور کی بیٹیاں ہیں, رقیہ ہے, ام کلثوم ہے, زینب ہے, بی بی فاطمہ ہے رضوان اللہ, یا حضور کی بیویاں ہیں عائشہ ہے, ام حبیبہ ہے, میمونہ ہے, سلمہ ہے, ام حبیبہ ہے, سودا ہے, زینب بنت جحش ہے, کوئی نام رکھ لو. کہنے لگا نہیں, آپ کی بھابھی ماڈرن ہے, کوئی ماڈرن نام بتائیں. تو میں نے کہا پھر ایسا کرو تم اس کا نام جو ہے نا مونا لیزا رکھ لو. وہ ناراض ہو گیا, آج تک نہیں بولتا اللہ کا بندہ. اچھا اللہ ہدایت دے, اب کیا کروں گا؟ اب مولوی ہو کے کہے ماڈرن نام بتاؤ تو کیا بتاتا ہوں نا؟ آپ بتائیں ماڈرن کیسے بتاؤں؟ ٹھیک ہے, اللہ کے بندے حضور کی بیٹیوں کے نام ہیں, بیویوں کے نام ہیں. آج کل چکر ہو گیا ہے کہ نیا نام ہو. میں نے آپ کو بتایا تھا نا, ایک آدمی آ کہتا ہے جی ایسا نام بتائیں جس کا کبھی کسی نے نہ رکھا ہو, ایسا نام بتائیں مجھے اللہ نے بیٹا دیا. میں نے کہا شیطان کا کہتے کہ میں نے کہا کسی نے آج تک ابلیس رکھا ہو بیٹے کا نام مجھے آگے بتانا. اللہ کے بندے کیسا نام بتاؤ؟ لائبہ ہے, برطانی خدا کے بندے سلام کے نام رکھو, حضور کی بیٹیوں کے نام رکھو, کیا چکروں میں پڑ گئے ہو؟ ویسے ایمان نام رکھنا, عمل نام رکھنا جائز ہے, ایمان نہیں ایمان. طواف کے دوران میں رکن یمانی پہ سلام کریں. ہاں بالکل, موقع ملے تو سنت ہے دائیں ہاتھ سے. 12 ربیع الاول کو جو ہمارے ہاں رسم منائی جائے بالکل بدعت ہے, اس کا کوئی قرآن و حدیث سے ثبوت نہیں. میں 10 ذی الحجہ کو ہمشیرہ کے ہمراہ طواف زیارت کے لیے آیا, رش کے باعث 2 چکر لگائے, طواف چھوڑ دیا. بعد میں جب ہم حج کے جانے لگے اپنے ملک تو پھر میں نے طواف زیارت کیا. ایک بکری دم دے دیں کہ آپ نے وقت گزار دیا, لیٹ کر دیا. اگر کسی آدمی نے احرام باندھنے سے پہلے, یعنی چادریں تو باندھ لی لیکن ابھی 2 رکعت نہیں پڑھی, لبیک نہیں پڑھی, نیت نہیں کی, پہلے خوشبو لگا لی, کوئی بات نہیں, وہ تو سنت ہے پہلے خوشبو لگانا. آپ کے شاگرد ہمیں نہیں بیٹھنے دیتے, وہ مجھے نہیں بیٹھنے دیتے, تو آپ کی سفارش میں کیسے کروں؟ ابھی دیکھا نہیں, 4 آدمی نے زور لگایا وہ نہیں ہلا. جب میں آ رہا تھا دیکھا نہیں, 4 آدمیوں کا, وہ کہا ادھر کرو, وہ کہا ادھر کرو, وہ کہا ادھر کرو, ہم نے بیٹھا.
اگر زمین ہلے تو ہلے میں نہیں. تو یہ میرے لیے نہیں جگہ خالی کرتے, تمہاری سفارش میں کیسے کروں. بابا یہ ریٹائر لوگ ہیں, تم صبر سے کام لو, یہ عقل سے فارغ ہیں. عقل ہوتا میرے پاس پڑھنے آتے. ہمارا دوست وہی ہوتا ہے جو عقل سے بھی پیدل ہو, جیب سے بھی خالی ہو, زبانی کلامی وفادار. اگر ہم مکہ مکرمہ میں جماعت کے بغیر اکیلے نماز پڑھیں, اس کا بھی لاکھ ملے گا انشاءاللہ. جماعت کی فضیلت تو اور بڑھ جائے گی. اگر نہانے کے ٹب میں پانی ڈالا جائے اور آدمی نے ہاتھ نہیں دھویا, ہاتھ ڈال دیا, پلید نہیں ہوتا. وہ تو احتیاط ہے کہ آدمی پہلے ہاتھ دھو کے پھر پانی میں ڈالے. اس کو پتہ نہیں آئین باطت ادا ہو کے اس کا ہاتھ رات کو کہاں کہاں پھرا. اگر فجر کی نماز قضا ہو جائے, قضا ہو جائے تو اس کی سنتیں بھی پڑھا کریں, سنتیں بھی پڑھیں اور فجر بھی پڑھیں, کہ دو رکعت فجر والی میرے محبوب کو بڑی محبوب تھی. میں والد مرحوم پہلے حج کر چکے تھے, میں نے پھر والدہ کے حج کی نیت کر لی, ٹھیک ہو گیا. پاکستان کے لیے دعا کریں. بالکل, ہم تو پاکستان کے استحکام کے لیے دعا کرتے ہیں. اگر دیکھو نا میرا بھائی, اقتدار پہ یا کرسی پہ کچھ لوگ غلط بھی ہوں, آپ مکے میں ان کی ہدایت کے لیے دعا کریں, کسی کی بربادی یا ہلاکت کے لیے دعا نہ کریں. مسلمان آخر مسلمان ہے, مجبوریاں ہوتی ہیں جن کا ہمیں پتہ نہیں ہوتا. اس لیے سب کی ہدایت کی دعائیں کریں, کہ اللہ ہدایت کے فیصلے فرما اور اللہ ملک پہ رحمت فرما, تمام عالم اسلام کی حفاظت فرما. جتنی دیر مسجد عائشہ سے عمرے میں لگائیں, اتنی دیر اگر طواف کریں تو طواف میں زیادہ ثواب ہے. اپنے خاوند کو گھر چھوڑ کے بہنوئی کے ساتھ سفر نہ کریں. میرا والد جو ہے بینک میں مینیجر ہے, بینک میں سودی کاروبار ہوتا ہے. لیکن تمہارے والد کی تنخواہ حلال ہے, وہ حرام نہیں. وہ تو اپنے وقت کا پیسہ لیتا ہے, وہ سود تھوڑا لیتا ہے. وہ تو جتنا ٹائم لگاتا ہے اس کا بدلہ لیتا ہے. لیکن افضل یہ ہے کہ بینک کی نوکری نہ کی جائے. طواف کے دوران میں اگر حتیم میں نفل پڑھیں, بالکل ناجائز ہے. پہلے طواف پورا کرو, پھر حتیم میں پڑھو. قسمیں کھانا چاہیے؟ بالکل نہیں کھانی چاہیے. ہاں کوئی مجبوری ہے, کوئی جائز بات ہے تو پھر کھا سکتے ہیں. اذان کے بعد ہاتھ اٹھا کے دعا مانگیں, ہاتھ اٹھائیں نہ اٹھائیں, سب جائز ہے. طواف کے چکر اگر بھول جائیں تو جس پہ یقین ہو, مثلا گمان ہے میں نے 6 کیے, بس ایک اور کر لوں.